ڈاکو ہے, چور ہے, آپ بدتمیز ہیں, آپ بدتمیز ہیں, خبردار, آپ خبردار. یو واچ بیہیو یور سیلف پلیز, یو واچ یور سیلف, یو بیہیو یور سیلف پلیز پلیز. آئی ایم ٹیلنگ یو, الفاظ کا استعمال نہیں کیا کریں. آپ نے بات کی ہے, آپ الفاظ کے استعمال, آپ نے غلط نہیں کیا, آپ نے کیا, آپ نے غلط کیا. مولوی اور حسن نثار صاحب اپنے فارم ہاؤس میں رہتے ہیں اور پھر اس ملک کے لوگوں کو گالیاں بکتے ہیں, جو وہ کپڑے پہنتے ہیں, جو وہ گھڑیاں پہنتے ہیں, جو وہ چل چپ کر تو, چل چپ کر تو بدماش, تم ملو کے پٹھے کتے, حرام زادے. نہیں حسن, تم حسن نثار صاحب, ایک ایک منٹ پلیز پلیز, کتے مشاہد اللہ صاحب پلیز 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 پلیز, حسن نثار صاحب پلیز پلیز پلیز, حسن نثار صاحب, حسن نثار صاحب, مطلب یہ اب حسن نثار صاحب اس کو اس کو استعمال کیا کرتا ہے, تم نے کیا استعمال, تم نشے میں ہو حسن نثار صاحب, اس کو نشے میں ہو یا ہوش میں ہو حسن نثار صاحب, پلیز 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 حسن نثار صاحب, اس کو لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے, اس کو پلیز لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے, حسن نثار صاحب میں واپس تمہارے منہ پہ پھینکتا ہوں, جو تم کہو گے وہ تم اپنے اپنے دیکھیں, اپنی اپنی باری میں سب کمنٹ کریں پلیز. حسن نثار صاحب آپ جسٹ جسٹ لیٹ مشاہد اللہ صاحب کمپلیٹ. اور یہ جھوٹ بول یار, جس طرح تم جرنیل بنے ہو ساری دنیا کو پتا ہے کہ تمہارا کون مادہ تھی بنا ہوا ہے نا, تم مجھے بھی بڑا کوالیفیکیشن دیا ہے, بتاؤ ان سب ٹی وی میں تمہاری کیا کوالیفیکیشن تھی, بڑا مادہ جرنیل بنے ہوئے ہو, چوتیا آدمی, پولیٹیکل آئیڈیالوجی, امریکہ کے پٹھو بنے میں ہم ایکچولی پولیٹیکل آئیڈیالوجی, ہم امریکہ کے پٹھو, جمیل صاحب لوگ جو ہے ان کی بھڑوت کرتے ہو, جمیل صاحب یوسف صاحب کرتے ہو بھڑوت کرتے ہو, بھڑوت کرتے ہو یار, تمہاری حکومت کی بات کر رہا ہوں میں یار, یہاں نہیں موڈ, پلیز سن لو پلیز یار, بھڑوت کرتے ہو کیا مطلب ہے تمہارا یار, وی شوڈ یار, جمیل صاحب پلیز یار, بکواس کی تو ساری زندگی یاد رکھو, ساری زندگی یاد رکھو گے, کرو آج بکواس میں تمہارے سارے کرتوت, بے ادا تجھے شرم نہیں آتی, سر ذاتی آپ پہ, تم کون ہوتے ہو اس طرح بات کرنے, نمبر دو بندہ پلیز آدمی, ذاتی آپ دو کٹے کے چمچے, ذاتی آپ پہ نہیں آتے, دو کٹے کے چمچے, جرت ہے, لیٹس نوٹ ڈو اٹ, سر ایک نمبر بات کی ہو, بزدل کمینے, بس بس سر پلیز پلیز سر پلیز, اوکے عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکلی, عباسی صاحب تو بات کر کے دیکھ, عباسی صاحب سر آئی ہینڈل اٹ, عباسی صاحب اسٹاپ اٹ سر پلیز, عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکل کامنٹ دے دیے, قبضے کرتا ہے یہ کرپٹ آدمی ہے یہ, عباسی صاحب سر پلیز سر آئی ہینڈل اٹ, عباسی صاحب از دیٹ آل یو وانٹ ٹو سے, آپ پولیٹیکل کامنٹ دینا چاہتے ہیں, ہمیں دینا چاہتے ہیں پولیٹیکل کامنٹ پہ بات رکھیے سر پلیز, میرے پاس وقت کم ہے, آئی نیڈ ٹو ڈسکس ادر تھنگز, میں بات کروں گا سر سر, اوکے پولیٹیکل کامنٹ ہے باسی صاحب, پولیٹیکل کامنٹ سر, پولیٹیکل کامنٹ ہے, گفتگو کیا کر رہی ہے, آپ نے اپنی باری لی, میری باری آئے گی, میں نے اپنا بول دیا نا, سن لیں بات میں کہتے ہیں, گفتگو کرنا بھول جائیں گے, آپ کیا کر رہے ہیں, فیصلہ بات کا یہ فیصلہ بات نہیں ہے, تمہارا بیڈ روم بھی نہیں ہے جہاں سے ڈالر ملے گا, ہزاروں لاکھوں کروڑ, یہ تمہارے باپ کی وہ اسکیم میں نہیں ہے جہاں سے انہوں نے کروڑ روپے لیے کمائے اور ہم باہر گئے سارا پاکستان کا مال لوٹ کے, گندی باتیں اس کی میری زبان, کوئی گندی بات نہیں, میرا باپ, تیرا باپ 430 سال خراب ہو جائے, تیرا سارا خون کتوں کا خون ہے, بے شرم بے شرم ذلیل آدمی, اور تیرا باپ تو چور ہے, تیری کتے میرے سے باتیں سننے کا بغیر حیثیت کیا یار, بس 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 بس, میں 2000 نمبر چھوڑو, آپ پیسے نہیں ہے, گھٹیا کون آدمی,
آپ کے منہ پہ کالک ملی ہے تو ٹوکے گا بھی اپنی بکواس بند کرے آپ کے لوکل شرم آنی تم چور پیسے لے کر گٹی آدمی تم بات کرتے ہو تمہاری اوقات کیا ہے تم ایک ٹکے کے آدمی نہیں ہو تم جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے